میرے نبی نے بڑے عجیب واقعہ سنایا ایک تو قیامت کے دن دو آدمیوں کو کہے گا چلو جہنم کی طرف، تو ایک دوڑ لگا دے گا اور ایک چلتے چلتے پیچھے مڑ کے دیکھے، پھر آگے جائے گا پھر دیکھے، تو اللہ دونوں کو واپس بلا لے گا، ہاں بھائی تو نے دوڑ کیوں لگائی، آگے دیکھ نہیں رہے ہو جہنم میں؟ کہے گا یا اللہ تیری نہ ماننے کی وجہ سے تو جہنم دیکھی، تو مجھے خیال ہے آج ہی تیری مان لو شاید تیری رحمت متوجہ ہو جائے. کہا اچھا بھائی تو کیوں پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا تھا؟ کہا یا اللہ تیرے بارے میں سنا تھا تو بڑا مہربان ہے، تو میں دیکھ رہا تھا کہ شاید تیری رحمت کہے گی آجا، کوئی نہیں آجا.